बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। आज हमारे साथ मौजूद हैं हैदर जाफरी साहब, ज़ोडिक कंसल्टेंट हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं और रूहानी इल्म भी रखते हैं। हैदर जाफरी साहब से आज बात करेंगे जी कुछ सियासत के हवाले से। जी असम्बलियाँ बन गई हैं, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं और ख़ान साहब की मुश्किलात अभी वहीं पे ही हैं। ख़ान साहब अंदर जेल में हैं और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने आज असम्बली में बड़ा वक्ता डाला है जी कि नवाज़ शरीफ साहब के ऊपर बड़ी टॉन्टिंग की है, नारेबाजी की है और उनकी तरफ इमरान ख़ान के फेस वाला मास्क भी उनके ऊपर फेंका गया है जो शहबाज शरीफ साहब के कंधे पे जाकर लगा है। दोनों भाई इकट्ठे बैठे थे मगर नवाज़ शरीफ साहब एक साइड पे और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और ख़ान साहब अभी तक अंदर हैं। आगे क्या होने वाला है जाफरी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है, दुआएं। सर पंजाब असम्बली बन गई, सिंध असम्बली बन गई, बलूचिस्तान असम्बली बन गई और केपी असम्बली में भी आज हलफ हो गया। अब आगे क्या होने वाला है? ये हुकूमत कितना अरसा गुजारती नज़र आ रही है और इस हुकूमत का फ्यूचर क्या है? स्टेबिलिटी तो मुझे बिल्कुल नहीं नज़र आ रही है। तो अब अगर आप समझेंगे स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी वाला सवाल ही नहीं है। बाकी ये है कि अल्लाह हैज़ हिज़ ओन प्लान्स। तो अगर मैं हालात की तरफ देखूं तो कुछ और है, लेकिन एक चीज़ बड़ी क्लियर है जिसके ऊपर मुझे अपनी इल्म की हैसियत से, इल्मी हैसियत से, एनर्जी पैटर्न के हवाले से, आई के इज़ कमिंग। मैं फिर कह रहा हूँ कि आई के को कोई नहीं रोक सकता। अल्लाह रोके तो रोके, बंदा तो कोई नहीं रोक सकता। लोगों को देखें, बात ये है कि एनर्जी एनर्जी जो है ना, मैंने बार बार आपको कहा कि एनर्जी इज़ बेसिकली एन एसेंस ऑफ अल्लाह, एसेंस ऑफ गॉड। तो ये जो एनर्जी है, ये इंसान के ऊपर इसका जो इम्पेक्ट है वो बड़ा शानदार इम्पेक्ट है। जब तक इंसान इस एनर्जी से जुड़ा हुआ होता है तो इंसान बहुत ज़्यादा जो है वो बहुत कुछ कर जाता है। लेकिन जैसे ही एनर्जी से हटता है, यानी अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की डिविनिटी से हटता है, पॉजिटिव एनर्जी की बात करूँ, नेगेटिव एनर्जी की नहीं, एनर्जी के तो दोनों फेसेस हैं। लेकिन जब इंसान की अपनी एनर्जी इतनी पावरफुल होती है तो वो हालात को बदल सकता है। आई के जायचे के बारे में मैंने आपको एक चीज़ अर्ज़ की थी कि मैंने आई के का जायचा मेरे लिए बड़ा यूनिक जायचा है। इतनी बड़ी लाइफ थ्रेट हो, बंदा अपने पैरों पे खड़ा हो, और इतनी बड़ी रूहानी सपोर्ट हो और बंदा मुश्किलात में घिरा हो, ये आई के साथ ये मतलब है, ये उसके जायचे में। तो दूसरी बात ये है कि जो अल्लाह ने करना है ना, अल्लाह ने जिससे भी काम लेना है, उसमें कैपेसिटी या कैपेबिलिटी का दखल ही नहीं होता कि जी ये इसके काबिल है, ये कर लेगा। अल्लाह ने जिससे काम लेना ना, उसको काबिलियत भी अता कर देता है। मुझे लगता है कि अल्लाह ने आईके से बड़ा काम लेना है। मुश्किलात में है, किसी में भी है, वो इस वक्त ये कुछ करने के पोजीशन में है या नहीं है, लेकिन द टाइम विल टेल, द टाइम विल टेल। ही इज़ कमिंग एंड ही कैन चेंज। वो पूरी तारीख का धारे का रुख मोड़ सकता है, इतनी पावर है उसके अंदर, क्योंकि अल्लाह की तरफ से है। मैं कोई डाई फ़ैन नहीं हूँ जी। लोग समझते हैं, मैंने बार बार अर्ज़ की कि मेरी जो अच्छी दोस्तियाँ हैं वो सारी एंटी इमरान खान पार्टियों से है। मैंने देखी हैं। सर, मेरे जितने अच्छे दोस्त हैं ना सारे, वो मतलब वो सारे वो हैं जो मतलब गवर्नमेंट कॉलेज का, यार मेरी ज़िंदगी का एक लंबा टेन्योर है गवर्नमेंट कॉलेज में। हमारे दोस्त यार, अब कई लोग मेरे मेरे दोस्तों में सिलेक्शन जीते हैं। साड़ी गल नहीं तुसी करदे। तो भाई जान, मैं तो अपने काम से काम रखने वाला आदमी हूँ। मैंने सीधी सी बात है, आई हैव टू आंसर। मेरे दादाजी अल्लाह जन्नत नसीब करे कहा करते थे कि पुत्र जिथों तेरे बच्चे रिजक खाण ना, जे तू उहदे नाल दयानतदार नहीं ना, तो फिर तू किसी नाल नहीं। ठीक है जी। तो मैं अपने काम से को दयानतदारी से करने की कोशिश करता हूँ। वो भी मेरे हाथ में नहीं है कि मैं कर सकूँ, करना उसी ने है, उस पाक वाहिद मालिक ने करना है। वो तौफीक दे दे मैं दयानतदारी से काम कर लूँ तो मैं कर सकता हूँ, मैं वो तौफीक ना दे तो मेरे औकात ही नहीं है जी, सीधी सी बात है। तो अल्लाह ने जितनी की मुझे हिम्मत दी हुई है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं दयानतदारी से करूँ। मैं एनर्जी पैटर्न्स को पढ़ता हूँ। हाँ, फिर मैं बार बार एक बात कहता हूँ, टू एयर इज़ ह्यूमन। मेरे पढ़ने में गलती हो सकती है, लेकिन जितना कि मुझे आता है, जितना कि मुझे समझ आती है, मैं बार बार ये बात करता हूँ कि आई के इज़ कमिंग। और ये जो है पाकिस्तान ने तरक्की करनी करनी है। रह की बात स्टेबिलिटी की, तो मुझे स्टेबिलिटी तो नज़र नहीं आ रही और हालात ज़्यादा ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। अल्लाह के बनाए हुए प्लान्स आम लोगों को समझ नहीं आते। बाज़ औक़ात वो चीज़ों को दे के आज़मा रहा होता है, बाज़ औक़ात वो चीज़ों को ले के आज़मा रहा होता है। ठीक है।
تو کچھ لوگوں سے اللہ کی آزمائش چل رہی ہے کہ ان کے عہدے، ان کی چیزیں، ان کی ڈگنیٹی ساری چھین کے، اور کچھ لوگوں کو وہ دے کے، اور جن کو سے وہ چھین کے آزماتا ہے نا ان کے اوپر تو بہت کرم کرتا ہے. جن کو دے کے آزماتا ہے نا ان کو تباہی پھر جاتی ہے. وہ جو ہے عروج کو زوال ہے. سر ایسے ہی ہے، جو بندہ پہلے ہی زمین پہ کھڑا ہے اس نے مزید کتنا گرنا ہے؟ جو کھڑا ہی ہائٹ پہ ہے گرنا تو اس نے ہے. اچھا سر، بات کریں نواز شریف صاحب کی، اور نواز شریف صاحب کا جو سا آئے تھے وزیر اعظم بننے، مگر بھائی صاحب وزیر اعظم کی سیٹ پہ بیٹھ گئے، تو وہ ان کے ستارے کیا کہتے ہیں کہ جی اس ٹائم کیا ان کی انرجی چل رہی ہے؟ سر نواز شریف صاحب کا تو مجھے آئیڈیا تھا کہ وہ وزیر اعظم نہیں بنتے. شہباز شریف صاحب کا میں نے ذکر کیا تھا کہ ان کے چانسز ہیں. دیکھیں میں کبھی بھی جو ہے نا وہ کریڈٹ لینے سے گریز کرتا ہوں، کیونکہ میرا کام نہیں ہے، کام اللہ کا ہے. انرجی اللہ نے پیدا کی ہے، میں نے تو صرف اس کو پڑھنا ہے. میرا کام جیسے وہ بار کوڈ ریڈر کی طرح ہوتا ہے کہ بار کوڈ ریڈر نے وہی بار کوڈ پڑھنے ہیں نا جو اس کے اندر لکھے ہوئے ہیں. عام لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہے لیکن بار کوڈ ریڈر کو سمجھ آ جاتی ہے. اس نے اپنے سے تو نیا ایڈریس نہیں نا ایجاد کرنا ہوتا. سملر ود ہمارا جو کام ہے اسی میں ہمارا بھی ایسے ہی ہے کہ ہم اپنی مرضی سے تو کچھ نہیں کر سکتے. ہاں انرجی پیٹرنز جو ہیں وہ سٹیٹک نہیں ہوتے. انرجی پیٹرن کبھی بھی سٹیٹک نہیں ہوتے کیونکہ وقت ہر وقت چل رہا ہے. قرآن پاک میں اللہ کہتا ہے کلّا یومن ہوا فی شان، ہر روز اس کی ایک نئی شان ہے. تو یہ جو اسٹیٹک سسٹم نہیں ہے، یہ چل رہا ہوتا ہے. ہر روز نئی ہیپننگز، نئی چیزیں، نئے انوویشنز بنتی آ رہی ہوتی ہیں. وہ جو علامہ صاحب نے کہا تھا کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون. تو اس وقت جو انرجی پیٹرنز ہیں نا نواز شریف صاحب کے، وہ تو ڈاؤن نظر آ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے شاید سفر بھی کر لیں، کوئی سفر بن رہا ہے ان کا، ہو سکتا ہے ٹریول بیک ٹو ہوم والے سین بھی بن سکتا ہے، لیکن ابھی کوئی بہت زیادہ جلدی بھی نہیں ہے. دوسرا جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ میں بھی اسٹیبلٹی نہیں نظر آ رہی. تیسرا مجھے لگتا ہے کہ آنے والا وقت جو ہے وہ بہت زیادہ انسٹیبلٹی لا رہا ہے، بہت زیادہ جو ہے وہ کرائسس لے کے آ رہا ہے، وہ بہت زیادہ کانفنٹریشن لے کے آ رہا ہے. کیونکہ یہ مارچ کا جو ہے وہ پہلا اور چوتھا ہفتہ، وہ آپ خود دیکھ لیں گے، یہ پہلا ہفتہ شروع ہو رہا ہے اور یہ آپ کو گلیوں میں احتجاج بھی اور چیزیں بھی نظر آئیں گی، اور زیادہ شدت سے اس کو سنب ہوتے ہوئے نظر آئیں گی، اور لوگوں کے اندر جو ہے نا وہ اینگر بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. مجھے یہ ملک فی الحال کم از کم 5-6 مہینے، کم از کم 5-6 مہینے تو اسٹیبلٹی کو بھول جائے نا، کم از کم 5-6 مہینے تو مجھے گلی گلی میں تباہی نظر آ رہی ہے. اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے. لیکن پاکستان نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ترقی کرنی ضرور ہے، اس کا بھی مجھے ایمان کی حد تک یقین ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے پاکستان جو ہے نا وہ دنیا کے اوپر جو ہے وہ واقعی دنیا کے بڑے فیصلوں میں ہوگا. کیونکہ حالات جس طرف جا رہے ہیں نا، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ موسم بدلتا ہے نا تو اس کا امپیکٹ نظر آتا ہے. خزاں میں پتے جھڑتے ہیں، بہار میں نئے پھول، نئی کونپلیں کھیلتی ہیں. انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں بڑے عرصے سے خزاں چل رہی تھی، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں بھی اب بہار آنے کو ہے، چیزیں بدلنے کو ہیں، ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. ذرا بن لینے دیں چیزیں، یو ول سی اٹ. میں بار بار پھر کہتا ہوں، میں صرف یاد دہانی کے لیے کہہ رہا ہوں. میں نے آپ کو بار بار کہا تھا کہ مجھے عمران خان کو پاکستان کے اندر کی بجائے پاکستان کے باہر سے زیادہ مدد آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بالکل بتایا تھا. ٹھیک ہے، تو پاکستان کے باہر سے جو اس کو مدد آئے گی نا، وہ یہ نہیں ہے کہ کوئی باہر سے کوئی آئے گا کہ جی آ جاؤ عمران خان صاحب باہر آ جاؤ، یا آپ کے لیے سرور پیلس کے دروازے کھول دیے. ایسا نہیں ہوگا. وہ اور ہے، اس کو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی وہ مجبوری ہے اس کو لانا. اینڈ ہی از کمنگ. ابھی تو حالات جو ہے نا وہ خراب ہوں گے، خراب ہو گئے، ٹھیک ہوں گے. ابھی تو ذرا اصل میں پتہ کیا ہے، کلینزنگ کا عمل ہے نا، تو اللہ آدھے ادھورے کام کرتا نہیں ہے. ابھی بھی بہت ساری صفوں میں ایسے لوگ ہیں جو دونوں طرف کھیل رہے ہیں، ان کی بھی کلینزنگ ہے. غدار ہیں سر ہے پاکستان کے اندر بہت سارے ہیں. اور بات میں بڑی کلیئر کٹ بات کرتا ہوں جی. لوگوں کو بعض اوقات میری باتیں بری بھی لگ جاتی ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ پاکستانی قوم کے اوپر زوال صرف محسن کشی کی وجہ سے ہے. ہم نے اپنے محسنوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. ہم نے قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ، فاطمہ جناح کے ساتھ، خان لیاقت علی خان کے ساتھ، خان عبد القدیر خان کے ساتھ ہم نے کوئی اچھا سلوک نہیں کیا. جو لوگ ہمارے ملک کے لیے کھڑے ہوئے ہم نے ان کو غدار بنا دیا. ہم نے کوئی بگٹی فیملی کے ساتھ بھی کوئی بہت اچھا سلوک نہیں کیا. ہم نے جی ایم سید کے ساتھ بھی کوئی بہت اچھا سلوک نہیں کیا.
ہم لوگوں نے جو ہے نا وہ اپنے سارے اپنی چیزوں کی وجہ سے ہم نے ملک کے ٹکڑے کیے. اس کی سزا تو ملے گی نا. اور پھر ایک بندے کو نہیں ملتی, ظاہر سی بات ہے, پھر سب کو, پھر بحیثیت قوم. رسوائی بھی, ذلت بھی تو عذاب ہی ہوتا ہے نا, عذاب ہی کی ایک شکل ہے. تو پاکستان میں کیا کیا چیز رہ گئی ہے, یہ بھی تو ایک طرح کا عذاب ہی ہم پہ اوپر ٹوٹا ہوا ہے نا.